والد کا کیا نام ہے؟ کیا کام کرتے ہیں آپ؟ پینٹ کا کام کرتے ہیں؟ کدھر باہر بھی رہے ہیں؟ جی پاکستان میں کتنی عرصہ یہ کام کیا ہے؟ جی تقریباً 4-5 سال. 4-5 سال. کیا کام کیا ہے؟ پینٹ میں کیا کیا کام کیا ہے آپ نے؟ جی سب کام کیا ہے. وال پٹی کا یہ کیا چیز ہے؟ جی یہ وال پٹی ہے. وال پٹی ہے. اور یہ کیا چیز ہے؟ یہ ڈسٹمپر ہے. ڈسٹمپر ہے. اور یہ کیا چیز ہے؟ یہ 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 دیکھ رہے ہیں یہ کیا چیز ہے؟ نہیں ڈسٹمپر ہے لیکن اس برتن کا کیا نام ہے؟ اچھا یہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ اچھا تو یہ کیا چیز ہے؟ اسکریپر. اس کی مدد سے آپ کیا کام کرتے ہیں؟ بال پٹی لگاتے ہیں. اور یہ کیا چیز ہے جی؟ رولر. رولر. یہ رولر کس میں کس برتن میں استعمال کرتے ہیں؟ اس برتن میں استعمال کرتے ہیں ڈسٹمپر میں. ٹھیک ہے جی. آپ اس طرح کریں ذرا بال پٹی کھڑا اور پڑا دو پوزیشنیں ذرا لگا کے دکھائیں. کھڑی پوزیشن اور پڑی پوزیشن.